बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू कोऑर्डिनेट। आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे लेक्चर 23 का। तक लाजमी देखिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज और कॉन्सेप्ट आप लोगों से मिस ना हो। वैसे तो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज मैंने हाईलाइट कर दिए हैं, लेकिन इसके अलावा भी इस मॉड्यूल के लास्ट में आप लोगों के साथ कुछ एमसीक्यूज शेयर करूँगी। वो वीडियो आप लोगों ने मस्ट वॉच करनी है ताकि आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगी हमारे चैनल को जाकर विजिट करने। काफ़ी हेल्पफुल डाटा पड़ा हुआ है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आप लोगों ने बाकी अपनी फ्रेंड्स और ग्रुप्स में भी लाजमी शेयर करनी है ताकि आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प हो जाए। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारी आज की वीडियो में बेसिकली हमने तहजीब और सकाफत के बारे में पढ़ना है। तो पढ़ लेते हैं। तहजीब का जो लघवी मायने है यानी सिविलाइजेशन का, उससे हस्बैंड से यानी कि माखूज है, ठीक है। और तहजीब अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसको हज़्ब कहते हैं। लघवी मायने शाख लगाना, तराशना, इस्लाह करना, पाकीज़ा करना, नज़र सानी करना वगैरह। इसके अलावा तहजीब की इस्लाह पढ़ लेते हैं। अमीर मोहम्मद इकबाल के मुताबिक हर कौम की ज़िंदगी का वो ज़ाहिरी पहलू जिसे दीगर कौमों से मुमताज़ या दीगर कौमों से मुख्तलिफ रखती है, इसी तहजीब कहलाती है। हर कौम की अपनी सकाफत होती है। कुरान मजीद में फरमाया गया, और हम ने तुम सबको अलग अलग कानून और जामिया तर्ज अमल बनाए ताकि तुम अल्लाह ताला के सामने ताकि अल्लाह तुम्हें आजमाए। नेक्स्ट है, अभी हम कल्चर की सकाफत देख लेते हैं कि इसका मतलब क्या है। तो अरबी ज़बान जिसकी मायने हिकमत, किसी काम में महारत, अक्लमंदी, तहजीब व तमद्दन, इलामा ज़मशरी के मुताबिक अदब सीखना और किसी चीज़ को तहजीब याफ्ता बनाना। सकाफत और तहजीब अक्सर मुतरादिफ इस्तेमाल होते हैं। अब देख लेते हैं तहजीब और सकाफत में क्या फ़र्क है। तो ख़यालात, नज़रियात और अकायद का नाम तहजीब है, जबकि इन ख़यालात का अमली मज़ाहिर और किरदार यानी जो हम इन ख़यालात को करने के लिए करते हैं उन सबको तमद्दन कहते हैं। ताल्लुक़ क्या है इन दोनों का? तहजीब रूह है और तमद्दन इसका जिस्म है। तहजीब मरकज़ी ख्याल और दिल का काम करती है, और तमद्दुन जो है दिल के अहकाम की पैरवी करने वाले औज़ा की तरह काम करता है। यूँ तहजीब और तमद्दन अलग नहीं है बल्कि एक दूसरे के लाजिम व मुलजिम है, यानी एक दूसरे से इंटर रिलेट करते हैं। नेक्स्ट है, हमने पढ़ लेते हैं आगे इस्लामी तहजीब की बुनियादी जो हैं वो असल और इर्तिका उसके बारे में। तो इस्लामी तहजीब की इब्तदा कब हुई थी? 1400 साल पहले हुई थी, वहीं से 1400 साल पहले। इसका बुनियाद क्या थी? इलाही अहकाम और वही। आज भी ये तहजीब 55 से ज़ायद इस्लामी ममालिक में कुरान और हदीस के असूलों के मुताबिक मौजूद है आज भी। और तारीख़ी तौर पर इस्लामी तहजीब दुनिया पर तवील अरसे से तक गालिब रही और दुनिया पर अच्छे असरात मरतब किए। तहजीब की बुनियादी असूल। अच्छा, पहले बात कर लेते हैं तौहीद की। तो इस्लाम जो है वो तहजीब का पहला और बुनियादी अंसर है। तौहीद दीन और नज़रियात की ताकत है जिसका कोई नज़रिया निज़ाम मुकाबिल नहीं कर सकता। इस्लाम में तौहीद महज अकीदा नहीं है बल्कि ज़िंदगी का फ़ाल और जीता जागता असूल है। सूरत इखलास में तौहीद से मुतल्लिक़ तमाम गलतफ़हमियाँ दूर कर दी गई हैं। अब बात कर लेते हैं रिसालत पर ईमान। तो इस्लामी माशरे में और तहजीब की शक्ल का मरकज़ है। पैगम्बरों ने समाजी बेदारी पैदा की और जो मुर्दा माशरे हैं उनमें जान डाल दी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी और आलमी पैगम्बर हैं जिनका पैगाम आज तक मुस्लिम उम्मत की शनाख्त का मेयार है। आगे बात कर लेते हैं हम आखिरत के दिन पर ईमान की। तो हर जो सेहतमंद माशरे के लिए हिसाब किताब का तसव्वुर ज़रूरी है, और अमाल की जो ज़िम्मेदारी है इसके असूल की सकाफत की बुनियाद भी बहुत ज़रूरी है। आगे बात कर लेते हैं इन बराबरी और इंसाफ की। तो इस्लाम सब इंसानों को कानूनी और समाजी बराबरी देता है। रंग, नस्ल, माल, मरतब से बालातर इक्तसादी बराबरी का फ़रोग़, और इसके अलावा जो दौलत है वो चंद हाथों में जमा होने के लिए मुखालिफ कर देता है। अदल और इंसाफ सब के लिए लाजिम है कि दौलतमंद, गरीब मुसलमान सब पर एक दूसरे को यानी कि दे। यानी इससे ये होगा कि दौलत जो है वो एक हाथ में नहीं रहेगी, सब तक पहुंचेगी और सब अपनी जो ज़रूरियात हैं वो पूरी कर सकेंगे। आगे देख लेते हैं हमारी जो इकोनॉमिक इक्वालिटी है। तो उसमें भी यही है कि हमने जो पैसे हैं वे एक जगह पे नहीं रहेंगे, वो हर जगह पे फैलेंगे। आगे बात करेंगे अमन और सलामती। तो मुसलमान वो हैं जिनके हाथ और ज़बान से दूसरे लोगों को नुकसान ना पहुँचे। अक़लियतियों के हकूक़ और इनकी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ भी इस्लामी तहजीब का एक हिस्सा है। अब बात कर लेते हैं गुड मैनर्स एंड नॉन वायलेंस यानी अच्छे इखलाक और अदम तशद्दुद। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरमी, हुस्न, इखलाक और अदम तशद्दुद सिखाया। हुक्मरान को हिदायत दी कि अवाम को परेशान ना करें और अमन कायम रखें। आगे बात कर लेते हैं इंसाफ की।
تو ہر اسپیکٹ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یعنی جسٹس کو ہی کہا کہ جسٹس ہی رکھو ہر ایک معاملے میں، ٹھیک ہے، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے، اور سب کے بیچ میں ایک تقوی کا معیار برتر رکھنا چاہیے۔ آگے بات کرتے ہیں صفائی اور سادگی کی، تو صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے۔ اسلام نے لباس اور زندگی میں اعتدال اور صبر سادگی کی تعلیم دی ہے۔ آگے بات کر لیتے ہیں کچھ عورتوں کے حقوق کے بارے میں، تو عورتوں کے حقوق کیا ہیں؟ خواتین کو حقوق اور معاشری وقار حاصل ہے۔ مرد عورت کے حقوق میں توازن قائم کیا گیا ہے، یعنی یہ تو اللہ تعالی نے بھی قائم کی ہے، تو ہر انسان کو چاہیے کہ وہ عورتوں کو اس کے پراپر رائٹس دے۔ آگے بات کرتے ہیں علمی ترقی کی، تو اسلامی تہذیب میں سائنس و فنون کی ترقی کو فروغ ملا، کائنات کا مطالعہ اور فطرت کے اسرار کی تحقیق تعلیم دی گئی تھی۔ آگے بات کر لیتے ہیں ہم کچھ دین اور دنیا کے توازن کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا ہے، بیسیکلی مدینہ کا جو معاشرہ ہے اس میں دین اور دنیا کے امور میں توازن رکھا تھا۔ دینی فرائض دنیاوی ضروریات میں رکاوٹ نہیں ڈالیں اور دنیاوی معاملات دینی اصولوں پر غالب نہ آئیں۔ پڑھنا ہے تو اسلامی تہذیب و ثقافت کے جو اثر تھے اس کے اکارڈنگ اسلامی تہذیب اور ثقافت نے تقریباً 1400 سال تک دنیا پر غلبہ رکھا۔ اس نے دنیا کے ہر لحاظ میں رہنمائی کی، اس کی روشنی نے پوری دنیا کو منور کر دیا اور عالمی سطح پر مثبت یعنی پازیٹیو امپیکٹ ڈالے۔ اب علم کی ترغیب دیکھ لیتے ہیں، تو جس شدت کے ساتھ اسلامی تہذیب و ثقافت نے لوگوں کو علم کی طرف مائل کیا تھا وہ اس سے پہلے مذاہب میں نہیں ملتا تھا۔ مثال کے طور پہ جو ہندو مذہب تھے اس میں علم صرف برہمن طبقے تک محدود تھا، عیسائیت میں علم صرف پادریوں تک تھا، حتیٰ کہ افلاطون میں بھی علم کو ہر طبقے کے لیے ضروری نہیں سمجھا جاتا تھا، جبکہ اسلام ہر شخص کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا جاننے والے نہ جاننے والے کے برابر ہو سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ اب بات کرتے ہیں جو علماء ہیں ان کی قدر و منزلت، تو اسلام میں علماء کی قدر کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علماء نبی کریم انبیاء کرام علیہ السلام کے وارث ہیں۔ ایک اور حدیث میں فرمایا ایک فقیہ شیطان پر 1000 عابد سے زیادہ بھاری ہے۔ خلیفہ ہارون الرشید کے بیٹے جو مامون امین تھے اپنے استاد کی جوتے اٹھانے میں مقابلہ کرتے تھے، یہاں تک کہ اپنے خلیفہ خود بھی امام مالک کی مجلس میں شریک ہوتے تھے۔ جو مسلمان حکمران تھے انہوں نے تعلیم کو عام اور سب کے لیے مساوی کر دیا۔ ہندوستان میں نبی امیر کے دور میں اندلیس میں بنی عباس کے جو دور تھے اس میں غیر مسلموں کو بھی تعلیم کے دروازے کھول دیے گئے تھے۔ اب بات کر لیتے ہیں مفت تعلیم کی، تو وہ کیا تھی؟ تو اسلامی حکومت نے تعلیم کو عام کرنے کے ساتھ ساتھ مفت بھی کر دیا تھا۔ تعلیمی ادارے قائم ہوئے جہاں مفت تعلیم دی جاتی تھی۔ علماء نے نہ صرف بغیر معاوضے پڑھاتے تھے بلکہ کئی طلبہ جو تھے وہ اس کے اخراج برداشت کرتے تھے۔ مالدار جو افراد تھے وہ طلبہ وہ پر خرچ کرنا باعث فخر سمجھتے تھے۔ آگے بات کر لیتے ہیں یہ جو علم تھا اس کے مفید کا فروغ۔ آگے بات کر لیتے ہیں مسلمانوں نے مفید علم کو فروغ دیا، غیر مفید علم جیسے جادو، موسیقی، نجوم، شرک کو رد کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اے اللہ ہمیں نافع علم عطا فرما اور غیر نافع علم سے پناہ دے۔ اب بات کر لیتے ہیں جو سائنسی تہذیب ہے اس کے بیچ میں کیا اسپیکٹ ڈالے تھے، تو مسلمانوں نے جو سائنسی تہذیب ہے وہ قائم کی تھی۔ تعلیمی ادارے، مساجد، مکانات، کتب خانے، کتابوں کے بازار قائم ہوئے، ہر گھر کو علمی و سائنسی رنگ ملا، سائنسی تجربات کیے گئے۔ اسلام سے پہلے سائنس صرف نظری تھی، مسلمان نے اسے ایک عملی تجربات سے جوڑا، لیبارٹری، ہسپتال، گاہیں قائم کی، بہت سے آلات اور ایجادات وجود میں آئیں، بڑے سائنسدان پیدا ہوئے جنہوں نے دنیا کو ترقی کی راہ پر ڈالا۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کیسے ہوئی تھی اب وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو مسلمانوں نے تعلیم کے ساتھ تربیت پر زور دیا کیونکہ صرف جو علم ہے وہی کافی نہیں ہے جب تک انسان عملی زندگی میں اخلاق درست نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچوں کے لیے سب سے بہترین تحفہ اچھے اخلاق ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں کچھ مذہبی فکری کے اثرات، تو دنیا اسلام تہذیب نے دنیا کا فکری زوال بدل دیا۔ اس کے زیر اثر ہندو مت اور جو عیسائیت ہے اس میں اصلاحی تحریریں شروع کر دی، جیسے کہ عیسائیت میں پروٹسٹنٹس کی تحریر، ہندو میں بھکتی تحریر، زندگی کی جو شعور تھی اس کی بیداری، اور اس کے علاوہ اسلام میں سب سے پہلے جو لوگ تھے اپنی زندگی کے مقصد سے ناواقف تھے، اسلام نے انسان کو اس کی قدر و قیمت بتائی اور صحیح شعور دیا کہ اصل مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا، انسانیت اور خدمت ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں مشاہدہ اور تجربات کیا تھے،
تو اسلام نے کائنات کا مشاہدہ جو ہے وہ غور و فکر کی دعوت دی۔ یہی وہ راستہ تھا جس نے مذہبی، سائنس اور دنیا علوم کے ذریعے ذرائع کھول دی اور انسان جو تھے ان کی ترقیوں کی راہ پر گامزن ہو گیا۔ اب طرز حکومت کی بات کر لیتے ہیں کہ اس میں کیا کیا چینجز آئے تھے۔ تو اسلام سے پہلے بادشاہ اور امرانہ حکومت کا رواج تھا۔ اسلام نے خلافت کا نظام دیا جو عوام کے مشاورہ سے چلتا تھا۔ یہی نظام آگے چل کر جمہوریت اور فلاحی ریاست کی بنیاد بنا تھا۔ انسانی شعور دیکھ لیتے ہیں اس کی عظمت میں کیا ہوا تھا۔ تو اسلام سے پہلے انسان کو گناہ کا پیدائشی قرار دیا جاتا تھا۔ اسلام نے انسان کی عزت بحال کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور یقیناً ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخشی ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں عورتوں کے حقوق کے اکارڈنگ۔ تو عورتوں کے حقوق کیا تھے؟ اسلام سے پہلے عورتیں سب سے زیادہ محرم طبقہ تھی۔ اسے شیطان کا آلہ اور رکاوٹ سمجھا جاتا تھا۔ اسلام نے ماں، بہن، بیٹی کی حیثیت سے کو عزت دی، نکاح میں رضامندی اور مہر کا حق دیا، علاوہ زائرات میں حصہ دیا اور عورتوں کی تعلیم، کام اور اظہار رائے کا حق دیا۔ اب بات کر لیتے ہیں مزدور کی عظمت کے اکارڈنگ۔ تو اسلام نے مزدور کو عزت دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین کھانا وہ ہے جو اپنے ہاتھ سے کمائی ہو، اور مزید فرمایا مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو۔ اب کچھ ایتھکس یعنی آداب کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ تو اسلام نے معاشرے کو ادب سکھایا، جیسے سفر کے آداب، کھانے پینے کے آداب، اس کے علاوہ ملاقات اور سونے جاگنے کے آداب۔ اس سے معاشرے میں محبت اور خوبصورتی پیدا ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں غلاموں کے ساتھ بہتر سلوک کیسے کیا جائے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے غلاموں کو بھی وہی کھلاؤ جو تم خود کھاتے ہو، وہی پہناؤ جو تم پہنتے ہو۔ اس لیے مسلمانوں کے کئی غلام بعد میں بڑے عالم بن گئے تھے۔ اسلامی تہذیب نے دنیا کو علم، سائنس، عدل، مساوات، عورتوں اور مزدوروں کے حقوق، صفائی، اخلاق، آداب، فلاحی نظام، حکومت دیا۔ یہی روشنی تھی جس نے صدیوں تک دنیا کی رہنمائی کی۔